मैं 14 साल की थी जब मेरे वालिदैन फोत हो गए। मैं अपने वालिदैन की इकलौती बेटी थी, इसलिए खालू मुझे जबरदस्ती अपने घर ले आए, जबकि मेरे बाप का सारा कारोबार मेरे चाचू ने संभाल लिया था। खालू मुझे बहुत प्यार करते, दिन रात मेरे आगे पीछे घूमते, जबकि मेरी खाला को ये सब अच्छा नहीं लगता था। वो हर वक्त मेरे खालू से लड़ती रहती, और जब मैं जवान हुई तो मेरी खाला मुझ पर शक करने लगी थी। वो हर वक्त मुझ पर और मेरे खालू पर नजर जमाए रखती थी, जैसे उन्हें किसी चीज का डर हो। उन्हीं दिनों अचानक से मेरे खालू फोत हो गए। अब हर रोज मेरे खालू मेरे ख्वाब में आते और कहते, जल्दी से मेरी कब्र खुदवाओ और मेरे पास तुम्हारी एक चीज है। जब ये ख्वाब रोज आने लगा तो मैंने खाला को बता दिया, मगर उनका रंग फक हो गया और उन्होंने मुझे ऐसा करने से रोक दिया। मुझे अपनी खाला पर शक हो गया था। मैंने उसी रोज जाकर खालू की कब्र खुदवाई तो मेरे जिस्म से जान निकल गई, क्योंकि वहां तो मेरा नाम अनम है और मेरी अम्मी का रिश्ता एक बहुत बड़े आदमी से हुआ था। मेरा बाप बहुत ज्यादा अमीर था। मैं अम्मी की शादी के 1 साल बाद ही पैदा हो गई थी। मेरे पैदा होने पर मेरे बाप ने ऐसी खुशियां मनाई थी कि जैसे बेटे के पैदा होने पर खुशियां मनाई जाती हैं। मेरी एक खाला भी थी जिनका नाम मारिया था। वो मेरी अम्मी से 2 साल छोटी थी। उनकी भी शादी हो चुकी थी। उनके यहाँ भी एक बेटी थी जिसका नाम नरमीन था। वो मेरी हम उम्र थी और हम दोनों में बहुत अच्छी दोस्ती थी। हम दोनों एक साथ खेला करते थे। जब मैं 14 साल की हुई तो मेरे वालिद साहब बाहर के मुल्क चले गए, क्योंकि उन्होंने वहां पर कोई कारोबार शुरू किया था। अब तो मेरी माँ के ठाठ और भी बढ़ गए थे। फिर 3 माह बाद मेरे वालिद साहब वापिस आ रहे थे। उस रोज मेरी तबीयत खराब थी और मेरी माँ अकेले ही मेरे वालिद को एयरपोर्ट से लेने चली गई, लेकिन वापसी पर उनकी गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया और वो दोनों इस दुनिया से चले गए। मैं 14 साल की उम्र में यतीम हो गई थी। मेरे लिए ये बहुत बड़ा सदमा था। मैं बहुत रोई थी। मेरे खालू जबरदस्ती मुझे अपने घर ले आए थे। अब मैं उनके साथ रहने लगी थी, जबकि मेरे वालिद का कारोबार मेरे चाचू ने संभाल लिया था। मेरे खालू भी बहुत अच्छे इंसान थे, जबकि मेरी खाला लालची औरत थी। उनका कहना था कि तुम्हारे बाप का सारा कारोबार तुम्हारे चाचू ने संभाला हुआ है, तुम्हारा सारा खर्चा हम करते हैं, तुम्हारे चाचू को हमें भी कारोबार से हिस्सा देना चाहिए। कभी कभी मेरे चाचू मुझसे मिलने के लिए आते थे। मेरे खालू उनकी बहुत इज्जत करते थे, लेकिन मेरी खाला उनको नफरत की निगाह से देखती थी और बातों बातों में तंज भी कर दिया करती थी। मेरे चाचू ने आज तक कोई उल्टी सीधी बात भी नहीं की थी। वो जाते वक्त मेरे हाथ पर अच्छी खासी रकम रखकर जाते थे। उनका एक बेटा भी था जिसका नाम हसनैन था। मैं उसे बहुत ज्यादा पसंद करती थी। वो मेरा कजन था। हम शुरू से ही एक ही स्कूल में पढ़ते थे। वहीं से हमारी दोस्ती शुरू हुई थी। उसके बाद मैं दूसरे स्कूल में जाने लगी, लेकिन वो मुझे बहुत अच्छा लगता था और मैं दिल ही दिल में सोचती थी कि मेरा कजन है, मेरी शादी भी इसी से हो सकती है। वो भी मुझे मिलने के लिए आया करता था। एक दिन चाचू घर आए तो उन्होंने मेरे खालू को कहा, कहीं बाहर चलते हैं, मैंने अनम के बारे में बहुत ज्यादा जरूरी बात करनी है। मेरे खालू ने कहा ठीक है। वो उनके साथ चले गए। वापिस आए तो उन्होंने वही बात खाला से कर दी। थोड़ी देर के बाद खाला खालू के लड़ने की आवाजें आने लगी। हमने उनको इस तरह से कभी लड़ते हुए नहीं देखा था। ना जाने मेरे चाचू ने ऐसी क्या बात कर दी थी। उसके बाद मेरे खालू मुझसे कोई बात करना चाहते थे, लेकिन मेरी खाला हमेशा मौजू बदल देती थी। मैं अभी कॉलेज में पढ़ रही थी। मेरा आखिरी साल था। कुछ दिन इस तरह गुजर गए। खाला और खालू के आपस के मामलात काफी कशीदा हो गए थे। खाला मुझ पर और खालू पर नजर रखने लगी थी, जैसे उन्हें किसी बात का डर हो। ना जाने क्या बात थी, लेकिन इतना तो मुझे शक पड़ गया था कि इस बात का ताल्लुक मुझसे या मेरे चाचू से जरूर था। 1 हफ्ता गुजरा था कि अचानक मेरे खालू बीमार हो गए और 2 दिन बाद उनका इंतकाल हो गया। मुझे तो ऐसा लगा मेरा बाप फिर से मर गया है, क्योंकि खालू ने हमेशा बाप का सच्चा प्यार दिया था। नरमीन की हालत भी बहुत बुरी थी। हमारे घर का तो एक ही मर्द था, वो भी इस दुनिया से चला गया था। मेरी खाला अब घर से बाहर रहने लगी थी। वो अचानक कहीं चली जाती, काफी देर तक गायब रहती। बिलाखिर उनकी अपनी बेटी ने पूछ लिया तो वो रोकर कहने लगी, कहाँ जाऊंगी, बस अपने शोहर की कब्र पर जाकर बैठ जाती हूँ, वहाँ जाकर सुकून मिलता है। ये सुनकर तो हमारी आंखों में भी आंसू आ गए, पर हमने मना किया
کہ آپ نہ جایا کریں، اگر وہ ایسے ہمت ہار جائیں گی تو پھر ہمارا کیا ہوگا؟ انہوں نے کہا، اب نہیں جایا کروں گی۔ ابھی میرے خالو کو اس دنیا سے گئے ہوئے 10-15 دن ہوئے تھے جب ایک روز میرے چاچو آئے اور انہوں نے ایک عجیب سی بات کر دی۔ ان کا کہنا تھا کہ دراصل میں یہ بات پہلے بھی کر رہا تھا، ہماری آپس میں بات چل رہی تھی، میں آپ کی بیٹی نرمین کے لیے اپنے بیٹے کا رشتہ کرنا چاہتا ہوں۔ یہ سن کر میں حیران رہ گئی۔ میں نے سوچا کہ وہ میری خالہ کی بیٹی کے لیے کیسے آ گئے، یہ بات چاچو کے دماغ میں کیسے آئی، کیا ان کی نظر میں نہیں آئی؟ مگر اس وقت مجھے بڑی حیرانگی ہوئی جب میری خالہ نے فوراً رشتے کے لیے ہاں کر دی، کیونکہ جو جائیداد اور کاروبار میرے باپ کا تھا اب وہ میرے چاچو کا ہی تھا۔ یعنی میرے چاچو اس وقت بہت زیادہ امیر تھے۔ وہ لوگ اس بنگلے میں رہتے تھے جہاں میں بابا اور امی کے ساتھ رہا کرتی تھی، جو اس شہر کا سب سے بڑا اور خوبصورت گھر تھا۔ میری خالہ نے ہاں کر دی اور کہا کہ نرمین کے پیپر ختم ہونے والے ہیں، پھر اس کے بعد شادی کر دیں گے۔ میرے چاچو نے بھی حامی بھر لی۔ ان کا کہنا تھا کہ حسنین بھی اس رشتے سے بہت خوش ہے۔ میں حیران تھی کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے، کیونکہ میں حسنین سے شادی کرنا چاہتی تھی۔ چاچو نے میرے بارے میں نہیں سوچا، انہوں نے ابھی بھی مجھ سے کوئی بات نہیں کی، وہ میری رائے تک نہیں پوچھ رہے تھے۔ میرا دل چاہ رہا تھا کہ میں حسنین سے پوچھوں، لیکن میں کس حق سے یہ بات کرتی؟ میں نے رونا شروع کر دیا۔ نرمین اس رشتے سے بہت خوش تھی، لیکن اس نے ایسا کبھی نہیں سوچا تھا۔ میرے چاچو اب ہمارے گھر آتے تو مجھے نفرت کی نگاہ سے دیکھتے۔ میں بڑی حیران ہوئی۔ پہلے تو وہ سیدھا میرے کمرے میں آتے تھے، میرے ساتھ بہت باتیں کرتے تھے۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے انہوں نے ایک بار مجھے یہ بھی کہا تھا کہ میری خواہش ہے کہ میں حسنین کی شادی تمہارے ساتھ کروں۔ تبھی تو میرے دل میں حسنین کے لیے محبت پیدا ہوئی تھی اور میں اسے شوہر کے روپ میں سوچنے لگی تھی۔ مگر اب اچانک سے میرے چاچو کو کیا ہو گیا تھا؟ زندگی سے مجھے نفرت ہو گئی تھی۔ مجھے ایسا لگتا تھا مجھے سب کچھ نہیں ملنا، میری قسمت میں کوئی اچھی چیز لکھی ہی نہیں تھی۔ ماں باپ اس دنیا سے چلے گئے، پھر میرا گھر کسی اور کا ہو گیا، میرے دوست جیسے خالو کو بھی اللہ تعالیٰ نے مجھ سے دور کر دیا، اور اب جس انسان سے محبت کرتی تھی وہ بھی مجھ سے دور کیا جا رہا تھا۔ پتہ نہیں یہ سب کچھ کیا ہو رہا تھا۔ ایسا لگتا تھا قسمت اور حالات مل کر میرے خلاف کوئی پلان بنا رہے ہیں، اور کوئی بھی نہیں چاہتا کہ میں کبھی خوش رہوں۔ شادی کی ساری تیاریاں چاچو نے خود ہی کرنی تھی۔ انہوں نے کہا کہ ہم سارا خرچہ خود اٹھائیں گے، یہاں تک کہ منگنی کی رسم بھی ہمارے گھر پر ہی ہوگی۔ آپ لوگ بے شک ایک دن پہلے ہمارے گھر آ جانا، آپ لوگوں کے کپڑے جوتے بھی ہم لوگ ہی بنائیں گے۔ ایک دن محلے سے کوئی عورت گھر آئی ہوئی تھی۔ جب میری خالہ نے اس سے بات کی اور کہا میری بیٹی تو بہت زیادہ نصیبوں والی ہے، اللہ نے اس کے نصیب کھول دیے ہیں، بہت ہی امیر لوگوں میں میری نرمین کی شادی ہونے والی ہے۔ میں حیران تھی کہ پہلے تو میری خالہ میرے چاچو کو بہت برا سمجھتی تھی، وہ گھر آتے تھے تو ان کو پانی تک نہیں پوچھتی تھی، اور اب کہہ رہی تھی کہ بہت اچھے لوگ ہیں۔ کاش میں اپنے چاچو کے گھر میں رہتی، پھر شاید میں ان کی نظر میں آ جاتی اور وہ میرے بارے میں سوچتے۔ خیر منگنی سے ایک دن پہلے ہم ان کے گھر چلے گئے، وہ ہم سب کو بازار لے کر گئے۔ انہوں نے کہا کہ جو بھی کپڑے آپ کو پسند ہیں آپ اپنی مرضی سے الگ کر لیں۔ نرمین نے سب سے زیادہ مہنگے جوڑے پر ہاتھ رکھا تھا۔ اس کی منگنی تھی، لیکن ایسے لگ رہا تھا کہ وہ دلہن بن رہی ہے، اس کی شادی ہونے والی ہے۔ میری خالہ کے شوہر کو اس دنیا سے گئے ہوئے ابھی وقت ہی کتنا ہوا تھا، لیکن انہوں نے ایک شوخ رنگ کا جوڑا لیا۔ جب میری باری آئی تو چاچو نے ایک سادہ سا جوڑا اٹھا کر مجھے پکڑا دیا اور کہا یہ لو تمہارا کام بھی ہو گیا۔ مجھے وہ جوڑا بالکل بھی پسند نہیں تھا۔ پتہ نہیں میرے ساتھ کیا ہو رہا تھا، سب گھر والے مجھ سے ایسا رویہ کیوں کر رہے تھے۔ اس رات میں بہت روئی تھی۔ جب سوئی تو میں نے خواب دیکھا کہ میرے خالو میرے کمرے میں آئے ہیں، وہ میرے سر پر ہاتھ رکھتے ہیں اور کہتے ہیں مجھے تم سے ضروری بات کرنی ہے، تم جا کر میری قبر کھودو، اس کے اندر تمہاری کوئی چیز ہے۔ میں ان کی بات پر حیران ہوئی۔ وہ بار بار ایک ہی جملہ بولنا شروع کر دیتے ہیں، جیسے کہہ رہے ہیں کہ جاؤ جا کر یہ کام کرو، جلدی جلدی کرو۔ پھر اچانک سے میری آنکھ کھل گئی۔ میں حیران تھی کہ یہ کس قسم کا خواب تھا۔ آج کل ویسے بھی میں ان کو بہت زیادہ یاد کر رہی تھی، وہ بہت اچھے انسان تھے۔ مجھے آج بھی یاد ہے جب کبھی بچپن میں میری اور نرمین کی لڑائی ہو جاتی تھی تو وہ ہمیشہ میرا ساتھ دیتے تھے۔
ایک دفعہ تو میں نے خالو کو یہ کہتے ہوئے بھی سنا کہ اپنی بیٹی غیروں کی طرح پال رہے ہیں اور غیروں کی بیٹی کو اپنوں کی طرح پال رہے ہیں۔ یہ میرے خالو نے بات کہی تھی۔ انہوں نے کہا نرمین تو میری اپنی بیٹی ہے، میں اس کا باپ ہوں، تم اس کی ماں ہو، لیکن انم ہماری بیٹی نہیں ہے، اس کے ماں باپ بھی اس دنیا سے جا چکے ہیں۔ اگر ہم اس کا ساتھ نہیں دیں گے، اسے نارمل محسوس نہیں کروائیں گے تو اس کی شخصیت پر برا اثر پڑے گا، اس کی شخصیت میں خلا پیدا ہو جائے گا، اس لیے ہمیں اسے زیادہ توجہ دینی چاہیے۔ میرے چاچو نے تو میرا خیال کرنا چھوڑ دیا تھا۔ منگنی پر جو جوڑا انہوں نے میرے لیے پسند کیا تھا وہ اتنا برا تھا کہ میں بالکل بھی نہ پہنتی، مگر پھر بھی میں نے چپ چاپ پہن لیا۔ حسنین میرے لیے حسرت بن گیا تھا جو میرے دل میں ہی قید ہو کر رہ گیا تھا۔ اب مجھے صرف نماز پڑھ کر اللہ کے قریب ہی سکون ملتا تھا، لیکن ایک دن میں نے اپنی خالہ کو فون پر بات کرتے ہوئے سن لیا۔ وہ کافی پریشان تھیں، میرے چاچو سے بات کر رہی تھیں۔ پتہ نہیں وہ آپس میں کیا باتیں کر رہے تھے، لیکن کوئی نہ کوئی مسئلہ ضرور تھا، مگر خالہ مجھ سے ہر بات چھپا لیتی تھیں۔ آج رات کو پھر مجھے خالو خواب میں آئے، پھر سے وہی بات کہہ رہے تھے کہ میری قبر کھدواؤ، اس کے اندر تمہاری ایک چیز ہے اور اس کے بعد سب ٹھیک ہو جائے گا، پریشان نہیں ہونا۔ اس دفعہ انہوں نے یہ بات بھی کہی تھی کہ پریشان نہیں ہونا۔ جب انسان کو 2 دفعہ ایک ہی خواب آئے تو وہ پریشان ہو ہی جاتا ہے۔ مجھے لگتا تھا ان پر کوئی بوجھ ہے، اس لیے میں نماز کے بعد ان کے لیے کچھ نہ کچھ پڑھتی رہتی تھی، پھر بھی وہ میرے خواب میں آ رہے تھے۔ میں نے ایک دن یہ بات اپنی خالہ سے کر دی، ان کو یہ بھی بتا دیا کہ وہ خواب میں آ کر کیا کہتے ہیں۔ وہ حیران رہ گئی، ان کی شکل عجیب سی بن گئی تھی، ان کا رنگ فک ہو گیا تھا۔ انہوں نے کہا تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے، اس لیے تمہیں اس طرح کے خواب آ رہے ہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ میری خالہ کو کوئی پرواہ نہیں تھی۔ آج کل میری طبیعت بھی بہت زیادہ خراب رہنے لگی تھی، میرے سر میں مسلسل درد رہتا تھا۔ جب میں نماز پڑھتی تو درد ختم ہو جاتا، تسبیح وغیرہ پڑھتی رہتی تو ٹھیک رہتی، کوئی دوائی مجھ پر اثر نہیں کرتی تھی۔ ایک دفعہ تو میں سیڑھیوں سے بری طرح گرنے لگی تھی، اگر میں نے اپنے آپ کو سنبھالا نہیں ہوتا تو میں بہت ہی بری طرح گرتی۔ اگلے روز میرے چاچو آئے تو میری چاچی کسی بات پر ان سے بہت بحث کر رہی تھی۔ جب میں نے ان کی باتیں سنی تو وہ اپنی نرمین کے نام اچھی خاصی زمین لکھنے کا کہہ رہی تھی اور میرے چاچو ان کی ہاں میں ہاں ملا رہے تھے۔ میں حیران ہوتی کہ میرے چاچو میری خالہ کی ہر بات کیسے مان جاتے ہیں، پہلے تو کبھی ایسے نہیں ہوا تھا۔ اچانک نرمین نے مجھے ان کی باتیں سنتے ہوئے دیکھ لیا۔ اس نے کہا تم باتیں سن رہی ہو؟ میں نے کہا نہیں، میں تو یہاں سے گزر رہی تھی، بس چاچو کو دیکھ کر رک گئی تھی۔ نرمین نے مجھے ڈانٹ کر اپنے کمرے میں بھیج دیا۔ جب سے نرمین کی منگنی ہوئی تھی اس کا رویہ بھی بدل گیا تھا، وہ مجھے ہر وقت نیچا دکھانے کی کوشش کرتی تھی۔ میرے چاچو اس دن مجھ سے ملنے بغیر ہی چلے گئے تھے۔ آج رات پھر مجھے وہی خواب آیا تھا، مجھے شک پڑ گیا تھا کوئی نہ کوئی گڑبڑ ضرور ہے۔ میں ایک مفتی صاحب کے پاس گئی، ان کو جا کر سارا مسئلہ بتایا۔ انہوں نے کہا بیٹا اس طرح جب بار بار کوئی خواب میں آتا ہے تو کوئی نہ کوئی بات ضرور ہوتی ہے، جو اس دنیا سے چلا جائے اس طرح اپنی خواہش ظاہر کرے تو اس کے بارے میں سوچنا چاہیے۔ میں نے کہا میں نے اپنی خالہ کو بتایا ہے لیکن وہ جواب نہیں دیتی ہیں۔ انہوں نے کہا میں تمہارے خالو کو اچھی طرح جانتا تھا، اگر تمہیں تسلی نہیں ہو رہی تو پھر میں تمہارے ساتھ چلتا ہوں، ہم یہ کام کروا لیں گے، 2-4 لوگوں کو ساتھ لے جائیں گے، ایسی کوئی بات نہیں، ہمارا ارادہ کوئی غلط تو نہیں ہے۔ میں نے کہا مجھے ایک نہیں نہ جانے کتنے خواب آ چکے ہیں۔ اس نے کہا پھر تسلی کر لینی چاہیے۔ جب میری خالہ کو ان ساری باتوں پر یقین ہی نہیں تھا، ان کو کوئی سروکار بھی نہیں تھا کہ کیا کرنا ہے اور کیا نہیں، تو میں نے سوچا کہ میں ان کو نہیں بتاؤں گی۔ جب سے میرے خالو اس دنیا سے گئے تھے میری خالہ کا رویہ بہت عجیب ہو گیا تھا۔ اب وہ مجھ سے پیار سے بات بھی نہیں کرتی تھی، میرے ساتھ بدتمیزی بھی کیا کرتی تھی۔ خالو کا بھی کسی طرح کا کوئی لحاظ نہیں رکھا تھا، وہ تو ایسے رو رہی تھی جیسے ان کی بیٹی کی نہیں بلکہ ان کی شادی ہونے والی ہو۔ خالہ شوق رنگوں کے کپڑے پہنتی ہیں، گھر میں کسی بات کا احترام نہیں کیا جاتا تھا کہ اب بھی اس گھر کے سربراہ کو گئے 2-3 مہینے بھی نہیں ہوئے تھے۔ میں مولوی صاحب کے ساتھ قبرستان میں چلی گئی، قبر کھدوانا شروع کر دی۔ مجھے بار بار خالو کے الفاظ یاد آ رہے تھے کہ قبر کو کھدوا دو، اس کے اندر تمہاری ایک چیز ہے، اس کے بعد تمہاری زندگی میں سب ٹھیک ہو جائے گا۔
अचानक वो चीज हमारी आंखों के सामने आ गई। ये काले रंग का शापर था जिसका इस कब्र में कोई भी काम नहीं था। जब हमने वहां से वो शापर निकाल लिया तो हम लोग काफी हैरान हो गए। कब्र को फिर से उसी तरह बंद करवा दिया गया। जब शापर को एक साइड पर जाकर खोला तो मैं मजीद हैरान रह गई। मौलवी साहब ने फौरन अल्लाह ताला का कलाम पढ़ना शुरू कर दिया। उन्होंने कहा, मुझे लग रहा था कि इस तरह का कोई मामला है, लेकिन मैं तुम्हें परेशान नहीं करना चाहता था। इस शापर के अंदर मेरे इस्तेमाल किए गए कपड़े थे और 2 पुतले थे, एक मेरा और एक मेरे चाचू का। इसके अलावा इसमें और भी अजीब किस्म की चीजें थीं जिनका ताल्लुक किस चीज से हो सकता है। साफ पता चल रहा था कि किसने मुझ पर और मेरे चाचू पर जादू करवाया था। हम वापिस आ गए। मौलवी साहब ने कहा, पूरी बात बताओ। मैंने उन्हें सब कुछ बताया कि घर में किस तरह की हरकतें हो रही हैं, छोटी से लेकर बड़ी बात तक सब बता दी। उन्होंने कहा, तुम्हारी खाला ने तुम पर अमल करवाया है। मैं कलाम पाक के जरिए इसको खत्म करवा दूंगा, लेकिन किस मकसद से करवाया है ये तुम ही जानती होगी। हमने वो चीजें बाहर निकाल दी, इसका मतलब अब वो अमल खत्म हो जाएगा। मैं अपनी चाची के घर चली गई, उन्हें सब बता दिया। मौलवी साहब से बात भी करवाई। उन्होंने अपना सर पकड़ लिया। मुझे कहा, हमें भी ऐसा लगता है कि कोई न कोई गड़बड़ है, क्योंकि हमने तुम्हारे खालू से तुम्हारे रिश्ते की बात की थी, मगर तुम्हारी खाला ने उनसे झगड़ा शुरू कर दिया और फिर तुम्हारे खालू ने कहा कि तुम ये रिश्ता नहीं करना चाहती हो और किसी लड़के को पसंद करती हो। मैंने कहा, ऐसी कोई बात नहीं है, मुझसे तो ये बात ही नहीं की गई थी, खालू ने भी नहीं की थी और वो इस दुनिया से चले गए। उसके बाद शायद खाला ने झूठ बोला होगा, क्योंकि वो अपनी बेटी की शादी आपके बेटे से करवाना चाहती थी। मेरे चाचू का कहना था कि वो सिर्फ शादी नहीं करवाना चाहती थी, बल्कि वो कहती हैं, ये घर मेरी बेटी के नाम कर दो और जायदाद का 50% हिस्सा भी मेरी बेटी के नाम कर दो। लेकिन सच तो ये है कि मैं ये सब ना चाहते हुए भी उनकी हर बात मान रहा हूँ। कोई अनजानी ताकत थी जो मुझसे ये सब कुछ करवा रही थी, मगर अब मुझे लगता है मैं बिल्कुल ठीक हो गया हूँ। मैंने अपने चाचू से कहा, आप लोग मुझसे नाराज क्यों थे? उन्होंने कहा, तुम्हारी खाला ने हमें बताया कि तुम हसनैन और हमारे बारे में बुरी बुरी बातें करती हो, इसलिए हमें गुस्सा आ गया था। मैंने उन्हें ख्वाब और कब्र वाली सारी बात बता दी और कहा, ऐसा नहीं है, मैं तो हसनैन को पसंद करती थी। वो लोग भी हैरान रह गए। उन्होंने कहा कि हमारी बेटी तुम हो, हमारा रिश्ता तो तुम्हारे साथ है, हम भला क्यों उसकी बेटी के साथ रिश्ता करते? हमें तो कहा गया था कि तुम ये शादी नहीं करना चाहती, इसलिए हम ये सब कर रहे थे, लेकिन अब हम इस मंगनी को खत्म कर देंगे। तुम्हारी शादी हसनैन के साथ होगी, हम अपने खून को अपने घर में लेकर आएंगे। वैसे भी ये सब कुछ तुम्हारा ही है। मेरे चाचू ने फोन किया और मंगनी खत्म कर दी। उसके बाद मैं उस घर में वापस नहीं गई। मेरी खाला का मुझे फोन आया। उन्होंने मुझसे ऐसे बात की जैसे मैं उनकी बहन की बेटी नहीं बल्कि कोई दुश्मन हूँ। मेरी आंखों में आंसू आ गए, पर उन्होंने भी तो मेरे साथ बहुत बुरा किया था। नरमीन ने भी मुझे बहुत बुरी बुरी बातें सुनाना शुरू कर दी। दोनों माँ बेटी के रूप खुलकर सामने आ गए थे। मैं तो हैरान थी, उनके दिल में मेरे लिए इतनी ज्यादा नफरत थी। मुझे तो लगता था मेरे खालू को भी उन्हीं ने अमल करके मरवाया होगा, क्योंकि खालू हमेशा से मेरी साइड लेते थे। मेरे चाचू ने कहा, हम ज्यादा देर नहीं करेंगे। उन्होंने फौरन निकाह की रस्म करवाई और साथ ही मैं उस घर में रहने लगी। आज हसनैन मेरा शोहर है। आज मुझे मेरी मोहब्बत मिल गई है और मेरा घर भी, जहाँ मेरा बचपन गुजरा था। मैं अपनी खाला पर हैरान हूँ कि खाला तो माँ जैसी होती हैं। उन्होंने मेरे साथ इतना बुरा किया। उन्होंने नरमीन की शादी एक अमीर खानदान में कर दी थी। खुदा की करनी ऐसी हुई कि मेरे 2 बेटे हो गए और नरमीन बे औलाद ही है। उसके शोहर ने दूसरी शादी कर ली है और पिछले दिनों मेरी खाला पर फालिज का अटैक हुआ था। वो अस्पताल में लावारसों की तरह पड़ी हैं। जिस बेटी के लिए वो ये सब कुछ कर रही थी, उस बेटी ने भी आज उन्हें तन्हा छोड़ दिया है। बस वो अपनी आखिरी सांसें पूरी कर रही हैं और मैं अपने घर में अपने शोहर के साथ हंसी खुशी जिंदगी गुजार रही हूँ।